انجمن غلام عسکری کے تمام ممبران سے گزارش ہے امام باڑہ میں تشریف لے آئے، انجمن نواب خالی کرنے جا رہی ہے۔ انجمن غلام عسکری کے تمام ممبران سے گزارش ہے کہ اذان خانے میں تشریف لے آئے، انجمن نواب خانی کرنے جا رہی ہے۔ انجمن غلام عسکری کے ممبران مباڑے میں تشریف لے آئے، غلام عباس صاحب مباڑے میں تشریف لے آئے۔ انجمن کے تمام ممبران سے گزارش ہے کہ اذان خانے میں تشریف لے آئے۔